Hanogi versus Kukla. Bodhiya block, youngster Kukla ke dwara. Acha muqabla dekhne mein ko mil raha hai dono teamon ke beech mein. 18,000 volleyball tournament. Achhi pass. Bodhiya shot aur بائیس آل کا مقابلہ پہلے سیٹ میں بڑھیا بلاک یوا کھلاڑیوں کا فنش کرنا پڑے گا اچھا ڈیفنس ٹچ آؤٹ کروایا اس بار ہیموں نے انوگی سے 23-22 کا مقابلہ واو واڑا شاٹ 23 آل جو ٹیم یہاں سے جیتے گی بس سیمی فائنل میں پرویش کرے گی اور باہر سیٹ پوائنٹ کپلا اور تیس ہنوی بڑھیا مقابلہ دیکھنے کو مل رہا ہے دونوں ٹیموں کے بیچ میں اچھی ریلی چلتی ہوئی اور یہ فرسٹ سیٹ کا بایا دوسرے سیٹ کا مقابلہ بھی اسی میں چلے گا بڑھیا مقابلہ دیکھنے کو بڑھیا رشنگ مقابلہ اچھا ڈیفنس کر لیا تھا युवक मंडल क्लब के सभी सदस्यों से निवेदन है बढ़िया फिनिश मंच के दीप्ति राम जी हमारे भी निवेदन रहेगा उनके स्वागत है तो एंट्री होती है उस जगह को खाली कर देती वहां से अभी देर के लिए वहां से हटा दें और सामने इसके आगे जो भी दुकान है थोड़ा थोड़ा पीछे पीछे हो जाए देवता के आने के लिए जगह का थोड़ा सा खुला होना जरूरी है میرا کلب کے ممبر سے مجھے ڈوریمون لگا ہے اس کے ساتھ کے جو بھی کاریہ ہے دو تین کو وہاں سے ہٹا کے پارکنگ میں شروع ہو چکا ہے 14-13 کپلا 14 اور ہنوی 13 ٹوپی کے ساتھ سواگت کریں یوگریش کے ٹوپی موقع ہے اس بار فنش کرنے کا ایزی بال ہے فنش کرنا چاہیے دھنیہ واد
ڈیڈ بلاک لیا اس بار 15-16 کا مقابلہ 18 اٹھا لیا ہے بال کو ارے گھس سدیو اس ٹیم کوئی بڑھیا ڈیفنس اس بار پھر سے ارے مت سے اٹھاؤ بڑھیا ڈیفنس ¡Vamos!